तुम्हें पता नहीं कि हमने कितने खुलूस के साथ और सारे मफादात को ठुड्डा मार के हक का परचम बुलंद किया। ये राना सना जिसके तुम जफ्फे लगाते रहे हो, मैंने इसका फोन नहीं सुना। कितनी बार इसने मेरे सेक्रेटरी को फोन करके टाइम मांगा कि कम से कम मेरा फोन तो सुन लें। हम ऐसे लोगों को जूते की नोक पे रखते हैं सिर्फ हक के लिए। अल्लाह लाइव मुनाजरे में वो बैठे मेरे सामने, 2 मिनट में उनके तोते ना उड़ा दिए तो फिर मुझसे बात कर लेना और छोड़ूंगा मैं नहीं उनको। वजीर कानून पंजाब राना सनाउल्लाह ने एक बार फिर मुतनाज़े बयान देकर आग लगा दी है। मौसूफ वजीर ने इस मर्तबा किसी के खिलाफ नहीं बल्कि कादियानियों की हिमायत में बोल पड़े। निजी टीवी से गुफ्तगू करते हुए राना सनाउल्लाह ने कहा कि उलमा कादियानियों को गैर मुस्लिम तस्लीम नहीं करते। कादियानी नमाज रोजे पर अमल करते हैं, अपनी मसाजिद बनाते हैं और अजान भी देते हैं। इनके मुतल्लिक जो हमारे उलमा इकराम है वो आप कहते हैं कि नॉन मुस्लिम, वो इनको नॉन मुस्लिम तस्लीम नहीं करते। बिल्कुल वो तमाम अकायद और वो तमाम चीजों के ऊपर जिसमें यानी हमारी नमाज है, रोज़ा है, दूसरी चीज़ें हैं, ये सब चीज़ों के ऊपर अमल भी करते हैं। ये अपनी मसाजिद भी बनाते हैं, उसमें अजान भी देते हैं। सिर्फ आके इस पॉइंट के ऊपर जो है ये इख्तलाफ करते हैं। राना सनाउल्लाह ने कहा कि कादियानियों से इख्तलाफ सिर्फ खत्म नबूवत के मामले पर है, इसलिए उनके मुतालिक जो जज्बात या फतवे हैं वो बिल्कुल दूसरी बात है। उन्होंने कहा कि उलमा के मुताबिक वो मस्जिद नहीं बना सकते, नमाज नहीं पढ़ सकते, अजान नहीं दे सकते, मगर इसमें बहुत सी पेचीदगियां हैं। अगर मसले को डिस्कस करना है तो किसी खास लेवल पर करना चाहिए। इनके मुतल्लिक जो है ये खुद भी अपने आप को ये नहीं कहते कि हम नॉन मुस्लिम हैं। और इनकी जो अब देखे ना, ये मस्जिद अपनी मस्जिद में अजान देते हैं। अब उलमा इकराम का है कि ये मस्जिद ये बना नहीं सकते, ये नमाज जो है ये पढ़ नहीं सकते, ये अजान दे नहीं सकते। तो इस किस्म की बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेशंस हैं। जब कादियानी लिखे बिस्मिल्लाह तो जेल में जाए और पंजाब हुकूमत का वजीर हो और कहे कि कादियानियों में मुसलमानों में फर्क क्या है, वो भी नमाज पढ़ते हैं, वो भी रोजा रखते हैं, वो भी ज़कात देते हैं, वो भी मस्जिद बनाते हैं, वो भी अजान देते हैं। कादियानी इनमें से एक लफ्ज बोले तो 3 साल जेल में जाए, और अगर कमीना वजीर मुसलमान होके ये बोल रहा हो तो क्या कोई जुर्म नहीं है? अगर आईने पाकिस्तान और आईने कश्मीर देखा जाए तो राना सना आईन का गद्दार है और आईन के गद्दार की सजा मौत है और खत्म नबूवत का बागी है। पता नहीं लोगों के हवास बदबूदार हो गए, उन्हें उसकी मूंछों से बू ही नहीं आ रही। जो कादियानियों को कह रहा है ये मुल्ला तुम्हारे खिलाफ साजिशें कर रहे हैं, आओ तुम भी इनके खिलाफ कुछ आके बोलो। और कोई बंदा नहीं बचा था जमाने में, ऐसी धांधली नहीं होने देंगे, ऐसे फ्रॉड नहीं चलेंगे। उस कमीने को मोहलत देना किसी वजाहत की इस्लाम में इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। कश्मीर की वादी में ऐलान कर रहा हूं, जो मुफ्ती राणा सना का गंद धोने निकलेगा क़यामत तक खुद गंदा हो जाएगा। राणा सना सुथरा नहीं हो सकता जब तक कि शरीय तरीका पहले बयान किया हुआ है। वो गद्दार है, उससे सलाम लेना हराम है, उसकी जाके चाय पीना और उसके सामने घुटने टेक के बैठ जाना और भीखे मांगना, ऐसे गद्दारे खत्म नबूवत पर थूकना भी बर्दाश्त नहीं है। उसको तो जूते मारने चाहिए। क्या वो दे सकता है? क्या उसका निजाम हो सकता है? क्या उसका वादा हो सकता है? इस वास्ते ड्रामे बंद, तमाशे बंद, हलफनामा खत्म नबूवत के डाकुओं के लिए राजा जफरुल्लाह के रिपोर्टों के नए धंधे बंद। हलफनामा खत्म नबूवत के जिम्मेदारों के गिरबान होंगे, हर सुन्नी का हाथ होगा। अगर मुफ्तियों को कुछ लड़ जाए तो क्या बात, तुम तो बोलो राना सना गद्दार खत्म नबूवत का है या नहीं? गद्दार है, गद्दार है। झगड़ा इसमें है कि उसने जो कुछ कहा कादियानियों को अपने बयान में, उस पर शरई हुक्म क्या लगता है, वो शरई हुक्म छुपाया जा रहा है। उस शरई हुक्म के लिहाज से वारदात की जा रही है। उसने जो अल्फाज बोले थे उसके मुताबिक शरई तौर पर वो काफिर करार पाता है और 4 वजह से काफिर करार पाता है। मैंने इस पर मैंने ये नहीं कहता कि किसी को शायद ये हो कि वो मेरे पास आके कलमा पढ़े तो मैं उससे कोई अपना कद बढ़ाना चाहता हूं। उसने तो फोन किया था, मैंने उसका फोन नहीं सुना था। वो उसने कहा कि मैं आपके पास आना चाहता हूं। मैंने कहा मैं
آپ کو یوں نہیں بلانا چاہتا. یہ ابھی جب میں نے پہلا فتویٰ 11 اکتوبر کو دیا تھا، 12 اکتوبر کو میری گرفتاری ہوئی تھی، اس کے بعد باقاعدہ انہوں نے رابطہ کیا تھا ہمارے فیصل آباد کے دوستوں کو لے کر کے میں تمہیں ملنے آ رہا ہوں. تو میں نے کہا مجھے تجھ سے ملنے کا کوئی شوق نہیں ہے. تو ہم یہ نہیں چاہتے کہ کوئی لوگ سمجھے کہ شاید ہم اسے اپنے پاس بلانا چاہتے ہیں کہ ہمارے پاس آ کے وہ اپنی صفائی دے. ہم طریقہ کار بتا رہے ہیں کہ جو لفظ اس نے بولے ہیں آئین پاکستان کے مطابق، وہ لفظ اگر قادیانی بولے تو اسے 20 سال سزائے قید ملتی ہے ان لفظوں پر. قادیانی اگر بولے، مثلا ہمارے آئین میں ہے کہ اگر کوئی شخص قادیانی ہو اور لفظ مسجد استعمال کرے اپنے کفر گڑھ کے لیے، کسی کو چوک میں کھڑا ہو کے کہہ رہا ہو کہ آؤ ہماری مسجد میں نماز پڑھو، تو ہمارا آئین کہتا ہے اس نے ایک بار اپنے کفر گڑھ کو مسجد کہا تو 3 سال جیل میں رہے گا. اس نے کیوں اپنے آپ کو مسلمان شو کیا؟ وہ کافر ہے تو مسلمانوں والے لفظ استعمال نہیں کر سکتا. اب رانا ثناء اللہ نے مسلمان ہو کہ ان کے لیے وہ لفظ استعمال کیے جو قادیانی استعمال کرے تو ہر لفظ پہ 3 سال قید ہے. مثلا وہ ہماری طرح ہی نماز پڑھتے ہیں، یہ 3 سال قید ہے قادیانی قید کہ ہم مسلمانوں کی طرح نماز پڑھتے ہیں. مثلا یہ کہ وہ ہماری طرح مسجدیں بناتے ہیں، اس پر بھی 3 سال قید ہے. مثلا یہ کہ وہ ہماری طرح ہی اذانیں دیتے ہیں، اس پر ہمارے آئین میں 3 سال قید ہے. مثلا یہ کہ وہ ہماری طرح ہی مسلمان ہے، اپنے آپ کو مسلمان کہلواتے ہیں، اس پر بھی 3 سال قید ہے. اور پھر یہ کہ ان میں اور ہم میں تو معمولی سا فرق ہے، یہ بھی یعنی یہ سارے کفریہ کلمات ہیں. اور قرآن و سنت کا فیصلہ تو اپنی جگہ آئین پاکستان بالکل واضح کر رہا ہے. اب اس پر ہو کیا رہا ہے کہ وہ اب کیا کہتا ہے. ان نادانوں کو اتنا پتا نہیں کہ ایک عام سا مسلمان جو پاک دامن ہے، اگر کوئی اس پر بدکاری کا الزام لگا دے اور اس الزام کے بعد 1000 بار توبہ کرے، اس کے وہ لفظ جو بولے تھے پہلے ان کے لحاظ سے محاسبہ ہوگا کہ اسے 80 کوڑے لگیں گے. اس کے بعد جا کر پھر دیگر معاملات ہے کہ اب اسے کیا کہتا ہے. 80 کوڑے معاف نہیں ہے. یہ عام بندہ، عام امتی، اس کا سٹیٹس ہے. اور اس نے ہاتھ کہاں جا ڈالا کہ جب یہ کہتا ہے کہ مسلمانوں اور قادیانیوں میں تھوڑا سا فرق ہے، تو پتہ چلا کہ معاذ اللہ اس کے نزدیک تاجدار ختم نبوت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں اور مرزا دجال میں تھوڑا سا فرق ہے. کہ رات جو گفتگو وزیر قانون نے کی، اس نے کفر کا ارتکاب کیا. وہ تجدید ایمان کرے، تجدید نکاح کرے، اور اس کے بعد بھی اگر اس نے توبہ نہ کی تو وہ قادیانیوں میں سے شمار ہوگا. اور مجھے بتاؤ، رانا ثناء اللہ غدار ختم نبوت ہے یا نہیں؟ رانا ثناء ختم نبوت کا غدار ہے، ختم نبوت کا، ختم نبوت کا. یہ ووٹ ہو رہا ہے سارے ختم نبوت کا غدار ہے. اور ختم نبوت کے غدار کا نام لیتے وقت کوئی یوں نام لیتا ہے رانا ثناء اللہ صاحب؟ کوئی ایسے نام لیتا ہے؟ اور جو ایسا نام لے تو ہمیں کہنا پڑے گا رانا ثناء اللہ ختم نبوت کا غدار ہے. اور جو غدار کا یار ہے ہمارا اس کے کوئی تعلق نہیں ہے، کوئی تعلق نہیں ہے. یہ بھرا مجمع مسترد کرتا ہے رانا ثناء کے کسی بھی وضاحت کو. رانا ثناء قادیانیوں کا یار ہے، ختم نبوت کا غدار ہے. ہمارے آئین میں ہے کہ اگر قادیانی اپنے کفر گڑھ کو مسجد کہے تو 3 سال جیل میں جائے، اور جو 10 دلیلیں دے کہ وہ ہم جیسے ہی ہیں، ان کی بھی مسجدیں ہیں، وہ بھی نمازیں پڑھتے ہیں، وہ بھی ہم جیسے ہی ہیں، وہ بھی یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں، اور انہیں کہے کہ یہ تمہارے خلاف مولویوں نے بس پراپوگنڈا کیا ہوا ہے، تم بھی کچھ ان کے خلاف آگے کرو، ہم تمہارے ساتھ دیں گے. اس بے غیرت کے کفر میں بھی کوئی شک رہ گیا ہے؟ لہذا دھوکے بازی نہیں بھائی نہیں، دھوکے بازی، رانے سے یاری، رانے سے یاری، اور زور سے بولو نہیں بھائی نہیں، رانے سے یاری، نہیں بھائی نہیں، رانے سے یاری، نہیں بھائی نہیں، رانے سے یاری، نہیں بھائی نہیں.
ہم تحریک لبیک یا رسول اللہ کو کسی غلط مقصد میں استعمال نہیں ہونے دیں گے. استعمال کسی نے یارے رانے سے یاری نبھانی ہے تو کوئی اور دکانداری چلائے. تحریک لبیک یا رسول اللہ رانے کے خلاف 12 اکتوبر سے کفر کا فتویٰ دے چکی ہے. اگر اس کے چیلوں میں، اس کے گماشوں میں، اس کی ہماریوں میں، اس کے حامیوں میں کوئی شکایت ہے تو میں مناظرے کا چیلنج کر رہا ہوں. یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ. ہم ابھی تک اسی موقف پر ڈٹے ہوئے ہیں، خواہ وہ جیل بھرو تحریک ہو، خواہ وہ مینار پاکستان کا جلسہ ہو، خواہ وہ مظفر آباد آزاد کشمیر کی کانفرنس ہو یا خیبر پختونخوا ہو. ہم ہر جگہ اس آواز کو بلند کر رہے ہیں کہ رانا ثنا ختم نبوت کا غدار اور آئین پاکستان کا غدار ہے، اور آئین کے غدار کی سزا سزائے موت تک ہے. لہذا اس کو جو اس نے جرم کیا ہے اس کی سزا دی جائے. حلف نامہ ختم نبوت کے مجرم ابھی بھی مجرم ہیں، ان کو سزا دی جائے. وہ کون ہے؟ کہ رات جو گفتگو وزیر قانون نے کی اس نے کفر کا ارتکاب کیا. وہ تجدید ایمان کرے، تجدید نکاح کرے، اور اس کے بعد بھی اگر اس نے توبہ نہ کی تو وہ قادیانیوں میں سے شمار ہوگا.